मेरी आँखों में एक छोटा सा तिनका देखने वालों, मेरी आँखों में एक छोटा सा तिनका देखने वालों, खुद अपनी आँख में देखो वहाँ शहतीर कैसा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम क्या रहमतुल्लाह। दुबई में अल्लाह ताला का अज़ाब आया हुआ है? क्या क़यामत करीब है? दुबई में पाथर की बारिश और बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। यहाँ के कुछ अफराद कहते हैं कि दुबई में अल्लाह ताला का अज़ाब आया हुआ है और क़यामत बहुत करीब है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। दुबई में शदीद तूफ़ान आया। दुबई ही क्या बल्कि कई अरब ममालिक में बारिश के इन अय्याम में तूफ़ान से लोग गुज़रे हैं और बहुत सारे लोग इस दुनिया से रुखसत भी हुए हैं और बहुत सारी गाड़ियाँ, बहुत सारे अम्वाल का नुकसान भी हुआ है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला मुसलमानों के या इन इंसानों की मदद फरमाए और इनके जो गुनाह हैं, इस मुसीबत को, इस आजमाइश को उन्हें उनका कफ़ारा बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये कहना किसी भी बारिश या सैलाब के से गुज़रने वाली कौम के लिए या किसी शहर के लिए, किसी शख्स के लिए कि ये अज़ाब है, ये गैबी उमूर हैं। हमें नहीं पता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके पीछे पुष्ट क्या मकसद है, बल्कि चंद चीज़ें मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, इस उम्मीद पर कि आप अदल और इंसाफ से काम लेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अनस से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे के साथ खैर का इरादा फरमाए तो दुनिया ही में उसे सज़ा देता है, और अगर किसी बंदे के साथ बुरा इरादा फरमाए तो उसे उसके गुनाहों की सज़ा दुनिया में नहीं देता, ताकि क़यामत के रोज़ उसे मुकम्मल सज़ा मिले। इस रिवायत को इमाम तिर्मिज़ी ने नक़ल किया है। अल्लामा अलबानी ने इसे सही करार दिया है। दूसरी बात जो आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हज़रत अनस ये फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितनी आजमाइश कड़ी होगी अजर भी उतना ही अजीम होगा। अल्लाह ताला जब किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उनकी आजमाइश फरमाता है। चुनांचे अल्लाह ताला की आजमाइश पर राज़ी हो जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राज़ी हो जाता है, और जो अल्लाह ताला की आजमाइश पर नाराज़गी का इजहार करे उसके लिए अल्लाह ताला उससे नाराज़ हो जाता है। इस हदीस को भी इमाम तिर्मिज़ी ने नक़ल किया है। मुसीबतों में मुब्तला करने के बारे में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ये हदीस आपको शायद एक बार फिर सोचने का मौका मिले, और ये इस तरह के अल्फाज जो हम कहते हैं ना कि फ़लाने पर अल्लाह का अज़ाब आ गया है, भाई आपको कैसे पता चला? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके ऊपर कोई वही भेजी है? अम्मा आयशा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी भी मुसलमान को कोई भी कांटा या उससे बड़ी तकलीफ़ पहुँचे तो अल्लाह ताला उसके बदले में उसका दर्जा बुलंद फरमा देता है या उसका गुनाह मिटा देता है। इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने नक़ल किया है। अब आप तो ये समझ कर बैठ गए हैं कि जनाब अगर कोई कौम पानी में गर्क हो गई है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे गोया के अज़ाब में मुब्तला किया है। हालांकि ये मुसलमान हैं, अगर इन मुसलमानों को हालांकि बशारत भी दी है, जो पानी में गर्क होकर मरता है तो उसको तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी है, जन्नत की बशारत दी है। वो शहीद की बशारत उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, तो वो तो शहीद है। अलबत्ता एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर दुबई में अज़ाब आया है, बल्कि बहुत सारे लोगों का कहना ये है कि ये तो मंदिर की वजह से हुआ है। अच्छा, मंदिर ये कोई पहला मंदिर तो नहीं है दुबई में, इससे पहले भी मंदिर वहाँ पर भाई मंदिर बना हुआ है, और इस मंदिर से पहले भी एक और मंदिर बना था। तो मंदिरों की वजह से अगर अज़ाब आना होता तो हिंदुस्तान में आ जाता, पाकिस्तान में आ जाता। पाकिस्तानियों को बड़ी खुशफहमी होती है, अरे भाई पाकिस्तान में क्या मंदिर नहीं है? पाकिस्तान में भी मंदिर हैं। पाकिस्तान में ये बताइए, जो ज़लज़ले और सैलाब की वजह से गुज़िश्ता सालों में लोग मरे हैं,
کیا وہ ان کے اوپر اللہ کا عذاب آیا تھا؟ نہیں بھائی، یہ کہنا کہ اللہ کا عذاب آیا تھا، یہ اس کا تعلق غیب سے ہے، اس کا تعلق رب العالمین سے ہے۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو بارش برسائی ہے، جس آزمائش سے دبئی یا عرب کے ممالک کے جن باشندوں کو اس آزمائش سے نکالا ہے، ممکن ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو بخش کر ان کے درجات کو بلند فرمائے اور انہیں بہتر مال سے نوازے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرما رہے ہیں کہ انہیں جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کو، کسی مسلمان کو اس دنیا میں عذاب دے دیتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آخرت میں اس کے لیے راحت ہوتی ہے۔ تو آخرت میں تو پھر اس زاویے سے بھی یہ ان کے اوپر کوئی ایسی مصیبت نہیں ہے جس کے لیے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ یہ عذاب آ گیا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کا کفارہ اللہ رب العالمین اس کو بنا دے۔ تو ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ کیا وجہ ہے کہ ہم ہمیشہ تنگ نظری کا مظاہرہ کرتے ہیں؟ ابھی ایک صاحب میں چینل پر دیکھ رہا تھا بیٹھا ہوا، وہ صحافی ہیں، فلسطینی صحافی، اردو بول رہے ہیں، اور وہ دوسرا ایک اور ہے علی حیدر، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، ہاتھ جوڑ جوڑ کے رو رہا ہے، کہہ رہا ہے ہم آپ کا حق ادا نہیں کر سکتے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے بچے مر گئے اور ان بچوں کی وجہ سے پوری دنیا پر عذاب آئے گا۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس صحافی کو وہی بھیج دی ہے کہ اب اتنے بچے مرے ہیں تو ان بچوں کی وجہ سے پوری دنیا کے بچوں کو عذاب سے گزرنا پڑے گا۔ بتاؤ تو صحیح کہ کیا یہ پہلا موقع ہے کہ بچوں کو مارا گیا ہے، یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فلسطینیوں کا پہلا موقع ہے کہ یہ اس طرح سے ہر سال یہ بیچارے ان کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے آزمائش میں ڈالا ہوا ہے؟ تو اب بہرحال اللہ تعالیٰ اس آزمائش سے مسلمانوں کو نکال دے، اور جن کے گھر چاہے وہ دبئی میں ہوں یا عمان میں ہوں یا قطر میں ہوں یا کہیں پر بھی ہوں، اللہ تعالیٰ انہیں پہلے سے بہتر گھر عطا فرما، اور جن کی گاڑیاں ڈوب گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پہلے سے بہتر گاڑیاں عطا فرما، اور جن کی بیویاں غرق ہو گئی ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ان کو شہیدوں میں شمار فرما اور انہیں پہلے سے بہتر بیوی عطا فرما۔ تو بہرحال یہ تو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی وجہ سے کہا ہے، البتہ یہ میری گزارش ہے کہ اس طرح کے معاملے میں سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، جس کا تعلق آپ سے نہیں ہے بھائی میرے۔ اللہ رب العالمین جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بارش کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوا کرتی تھی تو اس سے خیر کی دعا کیا کرتے تھے۔ آپ بھی خیر کی دعا کریں نا، آپ اس کو عذاب کیوں سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہاں پہ مندر بنا ہے۔ تو مندر تو ہمارے یہاں ہندوستان میں ایک ہی شہر میں تروپتی میں چلے جاؤ تو کم از کم 6-7 ہزار مندر مل جائیں گے آپ کو، بڑے بڑے، اور بہت اچھا صاف ستھرا شہر ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ تو مندروں کی وجہ سے اگر کہیں عذاب آنا ہوتا تو شاید وہ ہندوستان میں آتا۔ بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہندوستان میں بھی، پاکستان میں بھی، جہاں انسان بستے ہیں، اللہ امن اور سلامتی سے انہیں رکھے، اور عرب کے جو باشندے ہیں اللہ رب العالمین انہیں اس آزمائش کے ایام میں ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ان کا حامی، ناصر اور مددگار بن جا، اور ایسے بے وقوفوں کو اللہ عقل سلیم عطا فرما جو خود بھی برباد ہو رہے ہیں اور وہ دوسروں کو بھی ہوتے کہتے ہیں ہم تو ڈوبیں گے صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ مطلب یہ پوری قوم خود ڈوب رہی ہے اور عرب کو کہتی ہے کہ ہم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے۔ تو یہ قیامت کی نشانیاں دیکھیے، قیامت کی نشانی کا مطلب یہ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، رسالت کا آپ پر آنا بھی قیامت کی نشانی ہے۔ تو کیا قیامت بپا ہو گئی ہے؟ نہیں، 1400 سال الحمدللہ ہم اور آپ جب مر جائیں گے تو ہماری تو قیامت ویسے ہی بپا ہو جائے گی۔ تو اس لیے اس طرح کے دعوے کرنا کہ یہ دبئی پر عذاب آیا ہے، یہ بے بنیاد دعویٰ ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ اس بارش کو خیر کی بارش کرے، اور اس بارش سے اللہ رب العالمین مسلمانوں کے بہتر حالات بدل دے، حالات میں بہتری لے کر آئے، اور جو بیمار ہیں چاہے وہ فلسطین میں ہوں اور کہیں بھی ہوں، اللہ ان کو شفا یابی عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الناس وأن يرشد الناس من طريق الإذاعة، من طريق الكتابة والصحافة، من طريق التلفاز، يعلم الناس دينهم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات